السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے نشتہ 2.0 میں ہم اپنا پروفائل اپڈیٹ کیسے کریں گے. لیکن پروفائل کو اپڈیٹ کرنے سے پہلے آپ کو ڈکشا اپڈیٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ دیکھیں کہ اگر آپ کے جو پرانی ڈکشا ہے اس میں یہ آپشنز ہے لائبریری کورسز وغیرہ, یا آپ کے پاس اس میں ایسے اپڈیٹ ڈکشا ایپ آتا ہے تو آپ پلے اسٹور میں جائیے. تو پلے اسٹور میں آپ ڈکشا لکھیے اور ڈکشا پلیٹ فارم اسکول ایجوکیشن جب آئے گا تو اس کو آپ اپڈیٹ کیجیے. جب یہ اپڈیٹ ہو جائے گی یہ اپلیکیشن, تو اس کو اوپن کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ اسکرین آئے گی. ٹھیک ہے نا. سب سے پہلے آپ کو یہاں پہ جو پروفائل میں اپڈیٹ کرنا ہے وہ یہاں پہ ایئر آف برتھ ہے. جب آپ نے ایئر آف برتھ کو اپڈیٹ کیا تو اس کے بعد دیکھیے نیکسٹ پہ کیا آتا ہے. نیکسٹ پہ آپ کا اسکرین جو ہے ڈکشا کا وہ ایسے ہی آتا ہے. یہاں پہ رائٹ کارنر جو ہے نیچے, یہاں پہ آپ کو کلک کرنا ہے. یہ پروفائل ہے, اس پہ آپ جب آپ یہاں پہ پروفائل پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو جو یہاں پہ مل رہا ہے اپنا پروفائل, اور نیچے کنٹینٹ پریفرنسز ہے, رول سکول وغیرہ, اس کے نیچے جو ایڈٹ ہے اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو یہ سارے فیلڈس نکلیں گے. جو بھی اس میں مسنگ ہوگا اس کو اپڈیٹ کیجیے اور نیچے سیو کیجیے تو پروفائل اپڈیٹ سکسیزفل دکھا رہا ہے. اب جو یہاں پہ دوسرا ایڈٹ ہے نیچے اس کو بھی کیجیے, اس میں بھی بورڈ میڈیم کلاس اور سبجیکٹس ہے, جو بھی اس میں مسنگ ہے اس کو ایڈٹ کرنے کے بعد آپ سیو کیجیے تو پروفائل اپڈیٹ سکسیزفل. اب نیچے جو لاسٹ پہ جو مائی ڈیٹیلز میں آتا ہے نیچے اپڈیٹ, اس کو بھی کلک کیجیے. یہاں پہ جو ہے جموں اینڈ کشمیر وغیرہ, امپلائمنٹ آئی ڈی, موبائل نمبر, ای میل, اس کو بھی اگر کوئی مسنگ ہے تو اس کو آپ اپڈیٹ کیجیے. تو اس طریقے سے ہمارا پروفائل پوری طریقے سے اپڈیٹ ہوتا ہے.